أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا دائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان عطاء ربك محظورا صدق الله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم محمد وآل محمد عزیزان گرامی عطاء الہی موضوع پر گفتگو کا سلسلہ چل رہا ہے. مختلف امور اس سلسلے میں کوشش کی گئی کہ میں واضح کر دوں جس حد تک بھی واضح ہو سکے. یقیناً اب یہاں پر نہ حوضہ علمی نجف ہے کہ جہاں پر آیت اللہ العظمیٰ السید الحاج محسن الحکیم طباطبائی عاد اللہ مقامہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے دو اور ساتھی مجتہدین کے ہمراہ مرحوم آیت اللہ العظمیٰ سلطان آبادی کی خدمت میں گئے. ہم تین آدمی, یہ تینوں مجتہد مرجع تقلید. یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو گفتگو یہاں ہو رہی ہے, اس گفتگو کو سمجھ کے دیکھ کر آپ یہ مت سمجھ لیجیے گا کہ حوضہ علمیہ قم اور نجف میں بھی گفتگو کی سطح یہی ہے. وہاں گفتگو کی سطح بہت بلند ہے. کہ ہم گئے تین آدمی, تینوں مجتہد, محسن الحکیم مرحوم رضوان اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے لیے جانی پہچانی شخصیت ہے. ہم گئے مرحوم سلطان آبادی کی خدمت میں, ماہ مبارک رمضان کی پہلی رات تھی. اچھا, نجف اور قم میں ہوتا کیا ہے کہ ماہ مبارک میں جو سال کے دروس چل رہے ہوتے ہیں ان کی تعطیل ہو جاتی ہے, اور مختلف دروس جو ایک مہینے میں جو موضوعات سمٹ جائیں ان پر گفتگو ہوتی ہے. تو کہنا ہے کہ ہمیں ولیکن حببا الیکم الایمان اس آیت پر گفتگو کی مرحوم سلطان آبادی نے. ایک گھنٹہ دو گھنٹہ کتنی گفتگو کی, بڑے عجیب معنی نکالے. ہم نے گھر آ کر سوچا تو بہت معنی سادہ تھے, لیکن ہمارا ذہن اس تک جا ہی نہیں پایا تھا. لفظ آیت کا اس سے یہ معنی نکالے جا سکتے تھے, لیکن ہم اس سے پہلے ہمارے ذہن میں ان معنی نے خطور بھی نہیں کیا تھا. دیکھیے, یہ مجھ جیسا یا اس پاکستان کا کوئی مولوی یا برصغیر کا کوئی مولوی گئے تو الگ بات ہے, یہ محسن حکیم صاحب فرما رہے. دوسرے دن پھر گئے, پھر جو انہوں نے تفسیر کی تو گزشتہ تفسیر سے مزید عمیق, مزید گہری, مزید دقیق. گزشتہ شب کی تفسیر کو سامنے رکھ کر اس تفسیر کو نکالا ہی نہیں جا سکتا تھا. فرماتے ہیں کہ 30 راتوں تک ہم مسلسل مرحوم سلطان آبادی کی خدمت میں جاتے رہے, اور 30 کے 30 دن وہ کتنے گھنٹے گفتگو فرمائی انہوں نے مجھے نہیں پتا, مرحوم محسن حکیم نے اس بات کی نشاندہی نہیں کی ہے, لیکن فرماتے ہیں کہ 30 کے 30 دن جو آیات پر گفتگو ہوئی تھی وہ گزشتہ شب سے مختلف ہوتی تھی, اور آیت کے 30 مختلف ڈائمینشن اور اینگل انہوں نے بیان فرمائے. وجہ کیا ہے اس کی؟ کہ دیکھیے, وہی وجہ ہے کہ قرآن کے اندر عبارات و اشارات و لطائف و دقائق, لطائف و دقائق و حقائق, فل عبارات للعوام. مولا کائنات فرما رہے, رسول خدا فرما رہے, معصومین فرما رہے, فل عبارات للعوام, عبارت عوام کے لیے ہیں. والاشارات للعلماء یا للخواص, اشارات علماء اور خواص کے لیے ہیں. لطائف جو ہیں وہ اولیاء کے لیے ہیں.
حقائق انبیاء کے لیے ہیں. لا تفنع عجائبو، قرآن کے عجیب و غریب اسرار کبھی ختم نہ ہوں گے. تو اگر یہاں آپ سمجھتے ہیں کہ 10 دن کی گفتگو میں مسئلہ نپٹ گیا تو ایسی بات نہیں ہے. یہ اس سطح پر گفتگو نہیں ہو رہی کہ جو مراجع عظام اور مجتہدین کرام اور مفسرین حوزہ نجف و قم انجام دیتے ہیں. یہ گفتگو ہو رہی ہے صاحب مجھ جیسا بیٹھا ہے، آپ جیسے لوگ سننے والے، جیسی روح ویسے ہی فرشتے. تو مولوی مجھ جیسا، سننے والے بھی آپ جیسے. آپ کی شان میں گستاخی کرنا مقصد نہیں ہے، لیکن بہرحال یقیناً ہم اور آپ جو دونوں بیٹھے ہیں، جو متکلم ہیں اور جو سامعین ہیں، دونوں کے دونوں، ان کی سطح نہ متکلم خاتون سلطان آبادی ہے نہ سامعین محسن حکیم طباطبائی ہیں. تو مقصد یہ تھا جیسے روح ویسے فرشتے. تو یہاں پر اگر 10 دن میں آپ کو نتیجہ مل جائے تو یہ مت سمجھیے کہ آیت صرف یہی کہہ رہی ہے. آیت کا دامنہ، آیت کی گستردگی، آیت کی وسعت، آیت کی ایکسپینشن، آیت کا پھیلاؤ، آیت کا عمق، طول اور عرض، یہ امیر المومنین فرما گیا کہ لا تفنا عجائبو، اس کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے. اس میں جو عجیب و غریب گہری باتیں ہیں وہ کبھی ختم نہ ہوں گی. اور پانچ امام فرماتے ہیں کہ اگر میرے لیے موقع ہوتا ایک صلوات دیجیے پانچ امام کی بات میں. دیکھیے مرحوم سلطان آبادی کا نام لیا، مائک پیچھے ہٹ گیا، گر گیا بیچارہ. اگر خود آ جائیں گے ممبر میں بیٹھ جائیں گے تو کیا ہوگا. یہ ہستیاں تھیں وہ جو متصل تھیں. دیکھیے نماز، روزہ، عبادات، عزاداری، ماتم، مجلس، نظر، یہ اگر آپ کی روح کو ہم آہنگ نہ کر سکے، مسانتت، سملیرٹی، ہارمونی، کوآرڈینیشن ایجاد نہ کر سکے امام وقت کی روح کے ساتھ، تو سمجھ لیجیے کہ آپ کی عبادتوں میں، میری عبادتوں میں نقص ہے. یہ وہ ہستیاں تھیں مرحوم سلطان آبادی جیسے کہ کوئی عالم آئے، انہیں دیکھ کر کہا، شکل دیکھی ان کی اور دیکھ کر کہا مجھے لگتا ہے کہ فلاں تاریخ کو فلاں شہر میں کسی عالم کو پھانسی دی جا رہی ہے، تم ہی ہو. لوگوں نے دیکھا کہ بعد میں اسی عالم کو بادشاہ وقت نے پھانسی دی. تو اس طرح کی شخصیت وہ یقیناً جب گفتگو کرے گی مسلسل سلسلہ چلتا رہے گا. یہاں پر اگر 10 دن میں موضوع آپ کے سامنے کسی حد تک سمٹ جائے، وما کانا عطا ربک محظورا، اگر مجھ جیسا ہیچ مدان گفتگو کرے تو خدا کے لیے یہ مت سمجھ لیجیے کہ گفتگو کا آخری نتیجہ یہی ہے. ابن عباس آئے امیر المومنین کی خدمت میں، مولا کائنات علی ابن ابی طالب، کہا کہ مولا کچھ تفصیل ارشاد فرمائیے. کہا کہ اچھا رات کو آنا، فارغ وقت ہوتا ہے، بیٹھ گئے. مولا کائنات نے با پر، بسم اللہ کی بے پر گفتگو کرنا شروع کی. صبح کا وقت آ گیا، ایک دفعہ مولا نے دیکھا کہ صبح کا وقت آ چکا ہے، ارشاد فرمایا اب بھائی جاؤ، ختم، اب عبادت کا وقت ہے اور نماز، تعقیبات، دعا، مناجات. اور پھر ایک جملہ فرمایا ابن عباس سے، لو زادنا اللیل لزدناک، اگر رات مہلت دیتی تو ہم اور گفتگو کرتے. اور فرمایا دیکھو اگر مجھے وقت ملے اور حالات اجازت دے تو میں 70 اونٹوں پر لدی ہوئی کتابوں کی مقدار کے برابر صرف بسم اللہ پر گفتگو کر سکتا ہوں. اور پانچویں امام نے فرمایا کہ اگر مہلت دی جاتی، ہمیں موقع ملتا، اجازت ہوتی، اب جو بھی آپ اس کے معنی کیجئے، تو میں گزشتہ شریعتوں کو اللہ الصمد میں سے نکال کر بتلاتا. بھائی اللہ الصمد میں سے نکال کر اگر بتلاتے معصوم تو ہفتے 10 دن اور عشرے میں تو نہیں بتلا سکتے تھے، 20 دن میں تو نہیں بتلا سکتے تھے، یقیناً زندگی گزر جاتی. محمد بن مسلم فرماتے ہیں کہ میں کئی سال پانچویں امام کی خدمت میں شاگردی کی اور میں نے ہزاروں حدیثیں صرف حج کے معاملے میں سیکھی. اور مولانا فرمایا دیکھو ابھی حج کا باب ختم نہیں ہوا، یہ مت سمجھ لینا کہ یہی حدیثیں. تو میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ آیات کا سلسلہ کبھی ختم نہ ہونے والا سلسلہ ہے. اور کبھی کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہاں پر بیٹھ کر نتیجہ آخری اور فیصلہ کن نتیجہ دے دیا گیا.
فیصلہ کن نتیجہ آیات کی بذات خود آیات کو نظر میں رکھ کر نہیں دیا جا سکتا. ہاں جو آپ کا مدعا ہے اس کے حساب سے آپ دلیل لا سکتے ہیں آیات سے. مثلا فرض کیجئے قرآن کہتا ہے کہ سب تعریف خدا کے لیے, الحمدللہ رب العالمین. آپ نے کہا, ثابت کر دیا کہ الحمدللہ رب العالمین خدا کے لیے, سب تعریف خدا کے لیے. بات ختم ہو گئی, بات سمجھ میں آ گئی, دلیل لے آیا میں قرآن سے الحمدللہ رب العالمین. لیکن اب حمد کیا ہے, رب کی ربوبیت کیا ہے, عالمین کسے کہتے ہیں, یہ ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے. دیکھیے اب مولا کائنات پر جب گفتگو آ گئی تو ایک امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں, اپنی کتاب میں اس روایت کو نقل کیا ہے. اچھا میں آج پانچ منٹ دیر سے بیٹھا ہوں, یہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں. اور یقیناً آپ حضرات کہہ سکتے ہیں کہ مولانا آپ جب وقت پہ بیٹھتے ہیں تو کون سا وقت پہ اترتے ہیں. تو دیکھیے اب یہ ایک بری عادت پڑ گئی, اور میں کسی صاحب نے کہا کہ مولانا شکایت تھی, تنقید تھی, مشورہ تھا, کیا تھا مجھے نہیں پتا, کہ مولانا بہت تیز گفتگو کرتے ہیں. دیکھیے تیز گفتگو کرتا ہوں میں اتنی مجھے پتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ ایک گھنٹے میں وہ جو میں سوچ کے آتا ہوں وہ آپ کو نہیں دے پاتا, اور وہ جو کانسیپٹس میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں مجھے لگتا ہے کلیئر نہیں ہو رہا ہے. بعض بچے ہیں چھوٹی عمر سے تعلق رکھنے والے ہیں, میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, ان کے چہرے پر سوالیہ نشانات جب بڑے بھیانک اور خوفناک انداز سے آتے ہیں تو آپ سب کا چہرہ میری طرف ہے, میں آپ سب کے چہروں کو دیکھ رہا ہوں. وہ جو پیچھے بیٹھے ہوئے حضرات ہیں, آگے بیٹھے ہوئے, دائیں بائیں, سب کے چہروں پر میری نظر ہوتی ہے. اور یقیناً جب ایک مبہم اور مجہول بات کہی جاتی ہے تو سننے والے کے چہرے پر ایک سوالیہ نشان ابھرتا ہے, مجھے اس سوالیہ نشان کو دیکھ دیکھ کر مٹانا ہے ایک ایک کے چہرے پر سے, جب تک مجھے طاقت دے خدا. تو اس وجہ سے بہرحال یہ معذرت چاہتا ہوں, عشرہ ختم ہو گیا, اب اگلے سال نہ جانے کون زندہ رہے کون نہ رہے, یہ ارادہ اور اذن اسی کا جو پردہ غیب میں ہستی ہے, اس کی اجازت سے جس کو زندگی ملنی ہے, جس کو موت ملنی ہے, جس کو رزق, دیکھیے اگلے سال کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال اس سال تو سلسلہ یہی ہے, اور آج آخری مجلس سنی آج ہے اور کل آخری مجلس ہے. شخص آیا مولا کائنات کی خدمت میں اور کہا کہ مولا یہ بتائیے, سالا رجل امیر المومنین ان رجل, ایک شخص نے آ کر کسی کے بارے میں سوال پوچھا مولا کائنات سے, یہ کس نے نقل کیا ہے؟ امام فخر الدین رازی نے اپنی کتاب تفسیر میں نقل کیا ہے اس بات کو, مفاتیح الغیب, جسے تفسیر کبیر بھی کہتے ہیں, بڑی مشہور و معروف تفسیر ہے. کہا کہ مولا ایک ایسا شخص ہے کہ جو یذنب ثم یستغفر ثم یذنب ثم یستغفر ثم یذنب ثم یستغفر. اب عطائے الٰہی کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے, یاد رکھیے گا. مولا اس شخص کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں کہ جو گناہ کرتا ہے پھر استغفار کرتا ہے, پھر گناہ کرتا ہے پھر استغفار کرتا ہے, پھر گناہ کرتا ہے پھر استغفار کرتا ہے, کیا فرماتے ہیں آپ اس کے بارے میں؟ ڈر یہ تھا اس شخص کو لگتا ہے کہ ایسا شخص مسلسل گناہ کر رہا ہے, استغفار بھی کر رہا ہے, پھر گناہ کرتا ہے پھر استغفار کرتا ہے, پھر گناہ کرتا ہے پھر استغفار کرتا ہے, تو یہ شخص کہیں جہنمی تو نہیں, کہیں منافق تو نہیں, کہیں خدا سے کھیل تو نہیں کر رہا. ایک گھبرا گیا یہ شخص, کسی کے بارے میں اس نے پوچھا. تو مولا کائنات نے جواب دیا کہ دیکھو یستغفر ابداً, اس کی ذمہ داری ہے کہ ہمیشہ استغفار کرتا رہے, ہمیشہ استغفار کرتا رہے. فَيَقُولَ الشَّيْطَانُ لَا طَاقَةَ لِي مَعَهُ وَيَكُونَ الشَّيْطَانُ هُوَ الْخَاسِرُ. اسے اتنی استغفار کرنی چاہیے ہر گناہ کے بعد, اتنی استغفار کرنی چاہیے ہر گناہ کے بعد کہ شیطان کہے کہ اب مجھ میں اس کا مقابلہ کرنے کی سکت نہیں رہی. وَيَكُونَ الشَّيْطَانُ هُوَ الْخَاسِرُ, اور گھاٹا اٹھانے والا شیطان ہی ہو یہ نہ ہو. یعنی کیا مطلب؟ یعنی گناہ کرے گا استغفار نہ کرے گا تو یہ شخص گھاٹا اٹھائے گا, لیکن گناہ کے بعد استغفار کر لے گا تو شیطان گھاٹے میں رہے گا. کیوں؟ کیونکہ شیطان نے اپنی کوششوں سے اسے ورغلایا, گناہ پر مجبور کیا, اس نے گناہ تو کیا لیکن پھر استغفار کر کے شیطان کی کوششوں کو عکارت کر دیا. یکون الشیطان هو الخاسر, اور شیطان پھر فرمایا کلما قدرت ان تطرحه فی وردۃ وتتخلص منه ففعل. خدا کی قسم یہ جملہ مولا کائنات کی زبان کے علاوہ کسی کی زبان سے نکل ہی نہیں سکتا. یہ وہ ہستی ہے کہ جو شیطان کو وہاں آدم کے مقابلے میں دیکھ چکی ہے, شیطان کے مزاج سے آشنائی رکھتی ہے. کیوں؟ کیونکہ پروردگار نے اسے برائیوں کا بھی علم دیا ہے, اچھائیوں کا بھی علم دیا ہے. بھائی اچھا طبیب وہی ہوتا ہے جو بیماری کی شناخت بھی رکھتا ہو, بیماری کے اسباب اور وجوہات کو بھی جانتا ہو اور دوا کو بھی جانتا ہو.
اور اجرا کرنا بھی جانتا ہو. تو دیکھیے مولانا عجیب جملہ کہا, کل نما قدر تھا, اے شخص جب بھی تجھے تو یہ کام کر سکے کر ڈالیو, انتت راہو فی ورطتن, جب بھی تو کسی شیطان کو گڑھے میں پھینک سکے اور اس سے نجات حاصل کر سکے ایسا کر دینا, شیطان گھاٹے میں رہے گا ہمیشہ. کیوں؟ کیونکہ عطائے الہی جو رکتی ہے وہ گناہ کے نتیجے میں رکتی ہے. اگر انسان استغفار نہیں کرے گا, ہو سکتا ہے عطائے الہی جو ملنے والی ہو رک جائے. اب دیکھیے عطائے الہی کے حوالے سے اور گناہ کا تناسب اور رشتہ بتلاتا چلوں آپ کو. بادشاہ وقت بیمار ہو گئے صاحب, بخت یشو بے خے تے یہ شین واؤ عین, بخت یشو جو نصرانی طبیب تھا آیا, بادشاہ کو دوا بنا کر دی. سلام ہو میرا اس عیسائی پر نصرانی پر کہ جو اتنی معرفت رکھتا تھا, ابھی بتاتا ہوں آپ کی خدمت میں. کہا کہ دیکھو یہ تو دوا ہے, لیکن اگر تمہیں کوئی بندہ صالح ملے تو اسے دعا بھی کروا لینا. مجھے سمجھ میں نہیں آتا یہ عیسائی نہ جانے کتنے مسلمانوں سے بہتر, کہ جو جانتا ہے خدا بھی ہے, عیسیٰ کو خدا کا بیٹا بھی مانتا ہے, لیکن توحید کم از کم جیسی بھی صحیح ایسی تو ہے کہ کہہ رہا ہے دیکھو ڈھونڈو اس قصبے اور قریے میں کہیں کوئی اپنے صالح ہو تو اس سے دعا کروا لینا. بادشاہ سے کہا گیا, کہا کہ بھائی اس وقت تو یہاں پر موسیٰ بن جعفر کاظم ہے. بھائی موسیٰ کاظم ہے اس وقت, لے کر آؤ. کہلایا گیا, دوا پلائی گئی اور مولانا نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی. اس وقت اسی وقت مرض صحیح ہو گیا. کہا کہ بھائی آپ نے کیا کہا تھا؟ کہا تھا میں نے کہا تھا اللہم قد آرائیتہ ذل معصیتہ فارہی عز طاعتی. عجیب جملہ ہے, خدا کی قسم عجیب جملہ ہے. یہ وہ ممبرانہ جو خطیبانہ انداز ہوتا ہے اس میں نہیں کہہ رہا ہوں. سمجھیے کیا کہا مولانا, کس راز پر سے پردہ اٹھایا ہے. یہ راز آج بھی قائم ہے, جس میں ہمت ہے بسم اللہ قدم بڑھائے آگے, نہ گھوڑا دور نہ میدان. کہا مولا کیا کہا تھا؟ کہا میں نے ہاتھ اٹھا کے کہا تھا اللہم ارہی ذل معصیتہ, اللہم قد ارائیتہ ذل معصیتہ فارہی عز طاعتی. پروردگار تو نے اس ظالم بادشاہ کو اس کے گناہوں کا مزہ چکھا دیا ہے. پروردگار اب اسے ذرا میں نے جو تیری بارگاہ میں اطاعت کی ہے اس کی شان بھی دکھلا دے. بھائی اب دیکھیے یہ ہے امام موسیٰ کاظم, کاظمین بغداد میں قبر ہے, لوگ جاتے ہیں, الحمدللہ مومنین ہیں مسلمان ہیں, ایسے بغداد میں متعدد قبریں ہیں جن کو مسلمان مانتے ہیں. شیخ عبد القادر جیلانی کی قبر ہے, اس پر جاتے ہیں, فاتحہ پڑھتے ہیں, نظر نیاز کرتے ہیں. امام موسیٰ کاظم علیہ الصلاۃ والسلام کی قبر ہے, وہاں جاتے ہیں. امام جواد علیہ السلام کی قبر ہے, وہاں جاتے ہیں. بھائی اب جو بغداد گیا ہے اسے چاہیے کہ یہ رسول خدا کا چھٹا, رسول خدا کی نسل کا چھٹا اور ساتواں بیٹا ہے, ان کی قبر کی زیارت پہ بھی جائے, کرامتیں دیکھے. مختلف بزرگ ہیں بغداد کے اطراف میں, مختلف بزرگ ہیں, عبد الوہاب شارانی ہے, بہلول ہے, یہ سب ہیں, ان کی قبروں پہ جائے فاتحہ پڑھے, دیکھیں برکات کیا ملتی ہیں. دیکھیے امام موسیٰ کاظم کا ذکر آ گیا تو مجھے ایک بات اور کہنے دیجیے. شقیق بلخی بہت بڑے عارف صوفی کہتے ہیں ایک دفعہ میں جا رہا تھا سفر میں حج کے, میں نے ایک جوان کو دیکھا کہ دبلا پتلا سا ہے اور صوفیوں والا انداز ہے, کچھ موٹا جھوٹا کپڑا پہنے ہوئے. میں نے کہا یہ ہو نہ ہو حج کے قافلے میں شامل ہوا ہے یہ اس لیے کہ دوسروں سے اپنی خدمت لے اور دوسروں پر بوجھ بنے. قافلے میں جا چکے ہیں آپ لوگ بھی, ہوتے ہیں کچھ لوگ ایسے کہ جو دوسروں کو تنگ کرنا ان کا کام ہوتا ہے قافلے میں, اور مسلسل اذیت اور آزار, اذیت اور آزار. لیکن بہرحال اکا دکا ہو جاتے ہیں, مل جاتے ہیں, لوگ کہتے ہیں حج کا قافلہ ہے, سب زیارات کا قافلہ ہے, یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. امین امنی فرماتے ہیں دیکھو مروت ایک سفر میں ہے, ایک حضر میں ہے. حضر میں مروت بلند کرداری یہ ہے کہ علماء کے پاس جاؤ, اہل دانش کے پاس جاؤ, جو حقوق ہیں تم پر تمہارے شہر کے محلے کے لوگوں کے رشتہ داروں کو انہیں ادا کرو. اور سفر میں بلند ہمتی یہ ہے کہ جب لوٹ کر آؤ تو قافلے والوں کی غیبتیں کر کر ان کی برائیوں کو نہ پھیلاؤ. لوگ جاتے تو ہیں
لیکن خدا نہ کرے کوئی بیچارہ مومن یا مومنہ کوئی غلطی کر دے سفر میں, اس سے پہلے کہ یہ قافلہ پہنچے پورے شہر میں ڈھنڈورا پڑ جاتا ہے کہ فلاں نے وہاں پر یہ کیا, فلاں نے یہ کیا, یہ کس کی زیارت سے آ رہے ہیں واپس, یہ معصومین کی زیارت سے آ رہے ہیں, یہ خانہ کعبہ سے آ رہے ہیں. بھائی مولا کائنات فرماتے ہیں تمہارا کردار بلند ہے ہی نہیں جب تک تم سفر اور حضر میں بلند ہمتی کا مظاہرہ نہ کرو. بلند ہمتی کیا ہے؟ سفر میں یہ ہے کہ اپنے اہل قافلہ والوں کی برائیوں کو نہ پھیلاؤ, غیبتیں مت کرو, اور حضر میں یہ ہے کہ جو میں نے عرض کیا شقیق بلخی ہے جا رہے ہیں, کہتے ہیں میں نے اس نوجوان کو دیکھا, میں نے کہا یقیناً یہ ایسا ہے جو سفر اپنے ہم قافلہ لوگوں پر, اپنے اہل قافلہ پر بوجھ بننا چاہتا ہے. اسے جا کر نصیحت کروں گا, میاں صاحبزادے نوجوان اپنا کام خود کرو اور کھانا پینا جو سب پکڑا اس میں شرکت کرو, کوئی نہ کوئی ذمہ داری اپنے کاندھے پر لو اور اس طرح سے دوسروں کا بوجھ بن کے مت آ گیا ہو. جیسے ہی میں اس کے پاس گیا اس نوجوان نے میری طرف دیکھا اور کہا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم, دیکھو بدگمانی سے بچو, بدگمانی گناہ ہے. میں ہل کر رہ گیا. بھائی عرفان کی منزلیں طے کر چکے ہیں شقیق بلخی, کیونکہ عطا الہی کے مراتب جانتے ہیں, توحید الہی جب عطا ہوتی ہے اس کے مراتب جانتے ہیں. ایک دفعہ ہل کر رہ گئے, کہنے لگے عجیب یہ شخص میرے خیالات پڑھ لیے اس نے. واپس آ گئے, قافلہ چلا اگلی منزل پر, پھر یہ نوجوان اترا. اب مجھے ذرا سا رحم آیا کہ میں نے کتنی بدگمانی کی تھی. اب میں نے کہا اس سے جا کر معافی مانگوں. جب میں گیا قدم بڑھا کر اس کے پاس اور میں نے معافی کے لیے ابھی لب کھولنا ہی چاہے تھے, اس نوجوان نے کہا انی لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. دیکھو پروردگار فرماتا ہے کہ میں معاف کر دیتا ہوں گناہ کو اس کے کہ جو ایمان لاتا ہے, توبہ کر لیتا ہے, نیک عمل کرتا ہے اور پھر ہدایت پالے. پھر ہل کر رہ گئے کہ اس نے دوبارہ میرے خیالات پڑھ لیے. پھر آئے, قافلہ چلا, تیسری منزل پر اترا, تو میں نے چاہا کہ اب اس نوجوان کے ساتھ ذرا بیٹھ کر دوستی کی جائے. یہ یقیناً ابدال اوتاد میں سے ہے, بلند مرتبہ عرفا میں سے ہے. اب جب میں گیا میں نے دور سے دیکھا کہ اس نوجوان نے اپنا ڈول ڈالا, ڈول کنویں میں گر گیا. اس نوجوان نے ایک دفعہ آسمان کی طرف سر اٹھا کر کہا دونوں ہاتھ, اللہم مالی سواہو, پروردگار میرے پاس اس ڈول کے علاوہ کچھ نہیں ہے, فلا تو عدم نہیں ہے, پروردگار مجھ سے اس ڈول کو مت چھین. میں نے دیکھا کہ پانی کنویں کا اوپر آیا, ڈول اوپر تیر رہا تھا. اس نوجوان نے ڈول اٹھایا, پانی بھرا, وضو کیا, نماز پڑھی اور پھر دوبارہ پانی بھرا, مٹی ایک مٹھی بھر خاک اٹھائی, ڈول میں ڈالی, مٹی کو ڈالا ڈول میں, ہلایا اور اسے پی گیا جیسے کوئی شربت. میں نے کہا ذرا مجھے بھی وہ چیز دیجئے جو خدا نے آپ پر نعمت دی ہے. تو اس نوجوان نے کہا دیکھو خدا کی ہم لوگوں پر نعمت ظاہر اور باطنی انداز سے کبھی ختم نہیں ہوئی, اس لیے خدا کی ہم بجا لاؤ. اس نوجوان نے وہی مٹی کا شربت مجھے دیا, میں نے پیا تو جناب شقیق بلخی کہتے ہیں کئی روز تک مجھے نہ بھوک لگی نہ پیاس لگی. تو دیکھیے میں بڑا پریشان ہوں, نوجوان آخر ہے کون. بہرحال سلسلہ گزرتا گیا. اچھا دیکھیے کئی روز تک, یہ آپ کے ہوائی ایئر کنڈیشن ہوائی جہاز میں بیٹھ کر جانے کا, وہ ایئر کنڈیشن تو ہوتا ہے بہرحال, وہ اگرچہ بغل بعض حضرات اس میں ایئر کنڈیشن نہیں ہوتا لیکن ایئر کنڈیشنڈ ہوا ہوتی ہے اس کی کہ معتدل کر دیا جاتا ہے اس ہوا کو. جہاز یا بس میں بیٹھ کر جہاں ٹھنڈی ہوا چل رہی ہو یہ وہ سفر نہیں ہے, یہ گھوڑے گدھے اور خچر اور اونٹ پر بیٹھ کر کرنے والا سفر ہے صحرائے حجاز کے تپتے ریگستان میں. وہاں کئی دن تک جب بھوک اور پیاس نہ لگے تو یہ مہیر العقول چیز ہے. بہرحال مکے پہنچے, میں نے دیکھا اس نوجوان کو خاموشی سے گیا, اس نے اپنی نماز پڑھی, عجیب نماز, عجیب طواف, مناجات عجیب, فجر کے بعد جو بیٹھتا تھا تو پھر اس کے بعد طلوع آفتاب تک ذکر کرتا تھا, پھر طلوع آفتاب کے بعد جب سجدے میں گرتا تھا تو زوال کے وقت سجدے سے سر اٹھاتا تھا اور زور عصر کی نماز پڑھتا تھا. مجھے بڑی حیرت ہوئی, میں نے کہا بڑا عبادت گزار ہے. اب جب یہ نوجوان خانہ کعبہ سے نکلا, حرم سے نکلا, تو اب وہ حیات نہیں تھی اس کی جو پہلے تھی. میں نے دیکھا کہ لوگوں کا ایک جھمگھٹا, ایک جھنڈ اس کے اطراف میں لگ چکا, ازدحام ہے اور ہر شخص احترام کے ساتھ گفتگو کر رہا ہے, سوال جواب چل رہے ہیں. میں نے کہا یہ ہے کون, تو اس آدمی نے مجھے بتایا جو اس نوجوان کے ساتھ چل رہا تھا, کہ اسے نہیں جانتے. یہ ہے کون, موسیٰ ابن جعفر ابن محمد ابن علی ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب. زین العابدین کا پوتا ہے یہ. پھر شقیق بلخی کہتے ہیں میں نے کہا ہاں اس گھرانے کے علاوہ اگر کوئی ایسے کام کرتا تو تب مجھے حیرت ہوتی. وہاں جو حیرت ہو رہی تھی
وہ ختم ہو گئی کہ بھائی اس گھرانے کے لیے یہ کوئی مہیر العقول باتیں نہیں ہیں، اس گھرانے کے نوجوان بچے یہ کام انجام دیتے ہیں۔ اس گھرانے کے بچے یہ کام انجام دیتے ہیں۔ تو عجیب، دیکھیے بڑی خوبصورت بات کہی انہوں نے کہ اگر کسی اور گھرانے سے، خاندان سے تعلق رکھتا تو مجھے تعجب ہوتا، اچھا یہ ہیں ان کے پوتے، اب تعجب کی کوئی بات نہیں ہے۔ مطلب آپ سوچ کو دیکھیے، آپ انداز کو دیکھیے، عطا الہی ملتی ہے رحمت کے سلے میں۔ میں یہ صرف عرض کرنا چاہ رہا ہوں، کسی کو عرفان چاہیے، تصوف چاہیے، معرفت الہی چاہیے، کسی کے دروازے پہ چلا جائے نہیں ملے گی، ملے گی تو اہل بیت کے دروازے پہ۔ کیونکہ بھائی خدا کی بات ہے، خدا نے جسے اپنے اسرار کا امین بنایا وہی بتلائے گا۔ حسن بصری بہت بڑا نام ہے، بہت بڑا نام ہے تصوف کی دنیا میں، آپ جانتے ہیں حسن بصری کہتے ہیں کہ لیس العجب کل العجب ممن حلق کیف حلق وانما العجب ممن نجا کیف نجا۔ توجہ کیجیے گا، بڑی بڑی عجیب بات ہے، لیس العجب کل العجب ممن حلق کیف حلق وانما العجب ممن نجا کیف نجا۔ کہتے ہیں مجھے تعجب اس پر ہے، مجھے تعجب اس پر نہیں ہے کہ جو جہنم میں چلا جائے، عذاب خدا میں گرفتار ہو جائے، مجھے تعجب اس بات پر نہیں ہے کہ کوئی انسان عذاب خدا میں گرفتار ہو جائے۔ دیکھیے عطا پر گفتگو ہو رہی ہے، مجھے تعجب اس پہ نہیں ہے کہ کسی کو عطائے مغفرت الہی نہ ملے، کسی کو پروردگار کی جانب سے معافی کی عطا نہ ملے، مجھے اس پر تعجب نہیں ہے۔ حسن بصری کہتے ہیں جو ہلاک ہو گیا، عذاب خدا میں دوچار ہو گیا، جہنم میں چلا گیا، مجھے اس پر تعجب نہیں ہے، کیونکہ یہ تو ہونا ہی ہے، انسانوں کے کرتوت ایسے ہیں۔ مجھے تعجب اس پر ہے کہ جو نجات پا گیا خدا کے عذاب سے، وہ کیسے نجات پایا۔ مجھے تعجب نجات پانے پر ہے، جہنم میں جانے پر نہیں ہے۔ یہی جملہ ایک سلوات بھیجیے محمد علی، یہی جملہ نقل کیا گیا حضرت سید سجاد کی بارگاہ میں، امام علی ابن الحسین کی بارگاہ میں۔ کہا کہ اچھا حسن بصری نے یہ کہا ہے، وہ اما انا فاقول، انہوں نے یہ کہا ٹھیک ہے کہ جو جہنم میں چلا گیا، حسن بصری کو انسانوں کے جہنم میں جانے پر تعجب نہیں ہے، انہیں تعجب ہے تو اس بات پر کہ لوگ نجات کیسے پا گئے، عطا کیسے ہوئی ان پر مغفرت الہی کی۔ یہ حسن بصری نے کہا، سمجھ میں آ گیا نا، مشکل تو جملہ نہیں ہے۔ یہاں تک سید سجاد نے فرمایا کہ وہ اما انا فاقول، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ لیس العجب ممن نجا کیف نجا وانما العجب ممن حلق کیف حلق معصیت رحمت اللہ۔ فرماتے ہیں کہ تعجب اس پر مجھے نہیں ہے، مجھے تعجب اس پر ہے کہ جو جہنم میں چلا گیا وہ کیسے گیا۔ بھائی تعجب کے دو پورشن ہیں، دو حصے۔ فرماتے ہیں سید سجاد، مجھے اس پر تعجب نہیں ہے کہ جو نجات پا گیا وہ کیسے نجات پا گیا۔ دیکھیے افکار کا فرق محسوس کیجئے، نبی کے گھرانے کے بچوں کا فرق دیکھیے اور غیر نبی کے گھرانے کے بچوں کا، لوگوں کا فرق دیکھیے۔ جو نبی کے گھرانے میں تربیت پاتے ان کی سوچ دیکھیے، اور جو ہما شما کے دروازوں پر تربیت پاتے ان کی فرق دیکھیے۔ بھائی توجہ کیجئے، وہ کہہ رہا ہے، وہ ہستی کہہ رہی ہے کہ مجھے اس پر تعجب نہیں ہے کہ جو جہنم میں چلا گیا کیسے چلا گیا، جانا چاہیے، مجھے تعجب اس پر ہے جو عذاب خدا سے بچ گیا کیسے بچ گیا۔ لیکن نبی کی اولاد کا خون پکار پکار کر یہ کہلواتا ہے کہ دیکھو تعجب کرو تو اس پر کہ جو ہلاک ہوا وہ کیسے ہلاک ہوا، جو عذاب خدا میں گرفتار ہوا وہ کیسے ہوا، جسے رحمت نے آ کر دبوچ لیا، جسے رحمت عطا ہو گئی، جسے مغفرت مل گئی۔ سید سجاد کہہ رہے مجھے رحمت ملنے پر تعجب نہیں ہے، مجھے تعجب اس پر ہے کہ کیف حلق ممن حلق، وہ ہلاک ہوا تو کیسے ہوا، اس کے باوجود کہ خدا کی رحمت نے ہر چیز کو اپنے سائے میں لے رکھا ہے۔
ایک دفعہ اور صلوات بھیج دیجیے. اے مرتضیٰ, اب میں پھر کیا کروں, جوش کی بات آ گئی. یہ عجیب صاحب جان نہیں چھوڑ رہا یہ شاعر میری. اے مرتضیٰ امام زمان شعر کردگار, اے مرتضیٰ امام زمان شعر کردگار, عرفان کی سلطنت میں نہیں تجھ سا تاجدار. بات ہی ختم ہو گئی. عرفان اگر سیکھنا ہے تو آئیے علی ابن ابی طالب کے دروازے پر. اگر معرفت ملے گی تو رسول کے دروازے پر معرفت ملے گی, جو تو اس دروازے پر جہاں رسول مہینوں آتے تھے اور کھڑے ہو کر گھر والوں کو سلام کر کے جاتے تھے. اے مرتضیٰ امام زمان شعر کردگار, عرفان کی سلطنت میں نہیں تجھ سا تاجدار. بڑی توجہ کیجئے گا, بہت توجہ اس مصرعے پر. تو خندہ زن ہے فتنہ بدر و حنین پر. بدر و حنین کا کی جنگ بڑی خطرناک جنگ, لیکن علی ابن ابی طالب خندہ زن ہے. تو خندہ زن ہے فتنہ بدر و حنین پر, پیغمبری کو ناز ہے تیرے حسین پر. اب میں یہ جو میں آپ کو کوئی اگر میرا سننے والا سمجھے کہ مولانا موضوع سے ہٹ گئے تو اس کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں. دیکھیے یہ جو آپ میں نے باتیں بتائی, رحمت الہی, استغفار کا طریقہ مولا کائنات کی بارگاہ سے, شقیق بلخی کا واقعہ, یہ سب اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ رحمت الہی غلبہ رکھتی ہے غضب الہی پر, عطا ہوتی ہے رحمت الہی کے ذریعے. تو کبھی کوئی مایوس نہ ہو جائے گناہ کر کے. سید سجاد کا جملہ ہمیشہ نگاہوں کے سامنے رہے, مولا کائنات کا جملہ ہمیشہ نگاہوں کے سامنے رہے رہے کہ کلما قدرتا ان تطرحه فی وردۃ ففعل وتتخلص منه. دیکھو جب بھی موقع ملے کہ شیطان کو تم کسی بھور میں پھنسا سکو تو اسے پھنسا دینا اور نجات حاصل کرنا. حتی یکون الشیطان هو الخاسر, جب بھی گناہ کرو استغفار کرو, جب بھی گناہ کرو استغفار کرو. لیکن مولا یہ طاقت کیسے آئے گی مسلسل استغفار کی؟ یہ طاقت کس انداز سے آئے گی؟ دیکھیں جس فرش پہ آپ بیٹھے ہیں, اس فرش کا سب سے پہلا کمال یہ ہے کہ جب اس فرش سے اٹھ کر جائیں ابھی جذبات میں تلاطم موجود ہو, ابھی احساسات کی روانی موجود ہو. اگر وہ شخص کے جو گناہ کی زندگی گزار رہا ہے اگر اسے کوئی گناہ کی دعوت دے, اگر وہ لبیک کہے میں مان ہی نہیں سکتا کہ وہ لبیک کہے گا. یعنی غم حسین کے جذبات ایسے شدید ہیں کہ پہلی چیز جو غم حسین پاک کرتا ہے وہ صرف گناہ کو پاک نہیں کرتا, گناہ کی خواہش کو بھی بہا کر لے جاتا ہے. تو بھائی جس قوم کے پاس غم حسین ہے وہ قوم گناہ کر ہی نہیں سکتی. اگر کر رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ غم حسین سے اس نے اپنا زاد و راہلہ نہیں اٹھایا, سامان سفر نہیں اٹھایا. ورنہ غم حسین کی خاصیت یہ ہے کہ غم حسین جہاں آتا ہے جب سید الشہداء کی یاد میں اشک بہتے ہیں, یہ صرف گناہ کو نہیں مٹاتے. گناہ کو صرف مٹائیں تو اتنی بڑی بات نہیں ہے, یہ انسان کی روح میں تبدیلی لاتے ہیں. گناہ کرتا ہے انسان روح کی آلودگی کی وجہ سے. حسین کا غم صرف گناہ کے اثر کو نہیں مٹاتا, گناہ کے سبب کو مٹا کر لے جاتا ہے. دیکھیے یہ نوجوان بچے بچیاں پوچھتے ہیں, بھائی تعلیمی اداروں میں جا رہے ہیں ماحول مختلف ہے, جو بچہ مذہب پر دین پر یا جو بچی چلنا چاہتی ہے اس کے لیے مشکل ہے. فلاں نسخہ فلاں نسخہ فلاں نسخہ فلاں نسخہ فلاں نسخہ. دیکھیے سب سے پہلے انسان کو یہ ماننا ہوگا کہ وہ غلط رستے پر چل رہا ہے. دیکھیے بالکل واضح کربلا جو کہتے ہیں صاحب, کربلا میں درس بہت سے موجود ہیں. کربلا میں دو کردار ہیں, حر اور عمر سعد. وہ لشکر چھوڑ کے آ گیا, یہ لشکر میں رہا. تو دیکھیں ریئلائز کرنا پڑے گا کہ میں کس رستے پر ہوں. دیکھا اس ایکویشن کے اجزاء ملے حر کو, کہا کہ فرزند فاطمہ رسول کا بیٹا کل قتل کرو گے, یہ نہیں ہو سکتا. عمر سعد کی کیا سوچ ہے کہ فرزند فاطمہ
رسول کا بیٹا رہ کی حکومت میں رہ کی حکومت مل جائے گی. تو دیکھیں سوچ میں پہلے ماننا پڑے گا, سمجھنا پڑے گا کہ تم حسین کو کس چیز کے بدلے میں بیچ رہے ہو, کس چیز کے بدلے میں بیچ رہے ہو حسین کو. اس نے لبیک کہا, لشکر چھوڑ کے آ گیا. وہ نہ سمجھ سکا, نہ سمجھ سکا مطلب یہ نہیں کہ ننھا بھولا بچہ تھا, نہیں, نہ سمجھ سکا اپنی نفس کی آلودگی کی وجہ سے. رائے کی حکومت زیادہ عزیز تھی اس وجہ سے. سب سے پہلے ماننا پڑے گا کہ ہم غلط رستے پر ہیں, اگر کوئی غلط رستے پر ہے. اور گھر سے نکلتے وقت اگر ایک توجہ کی جائے, 14 معصومین ہیں, 14 میں سے کسی کی بھی بارگاہ میں ایک توجہ کریں, جس کا خیال دل میں آ جائے اس کی جانب توجہ کریں کہ مولا ہم گھر سے باہر نکل رہے ہیں, آپ جانتے ہیں کہ ہم فلاں گناہ میں ملوث ہیں, بچانا آپ کا کام ہے, ہم اپنے آپ کو آپ کے سپرد کر رہے ہیں. دیکھیے مسلسل یہ کام کیا جائے گا تو مولا کائنات نے کیا فرمایا, یذنب ثم یستغفر, یذنب ثم یذنب ثم یستغفر, ثم یذنب ثم یستغفر. شیطان کو جس ہیلے بہانے کے ذریعے بھی بھور میں پھنسا سکتے ہو تو پھنسا ڈالو. لوگ کہتے ہیں بھائی کہ علی اکبر کی یاد آئی, ابو الفضل عباس کی یاد آئی. حضور آپ کو یاد نہیں آئی ہے ابو الفضل عباس کی, آپ کو علی اکبر کی یاد نہیں آئی ہے. ادارے کا سربراہ چوکیدار کو بلاتا ہے دفتر میں, چوکیدار ادارے کے سربراہ کو نہیں بلاتا. یہ در حقیقت ابو الفضل عباس نے آپ کو یاد کیا تو آپ نے انہیں یاد کیا, ورنہ انسان کی اوقات نہیں ہے اتنی کہ ابو الفضل عباس کو یاد کر کے آنسو نکل پڑے, علی اکبر کو یاد کر کے آنسو نکل پڑے. بھائی یہ اوقات ہے ہی نہیں. تو غنیمت جانیے اس لمحے کو, اس لحظے کو کہ جب یاد آئے کسی شہزادے کی, کسی امام زادے کی, کسی معصوم کی, اور دل میں تلاطم برپا ہو, وہی وقت ہے دعا مانگنے کا, ضائع نہ کر دیجئے گا اس لمحے کو. مولا کائنات نے فرمایا, کہا کہ دیکھو اخف استجابتہ فی دعائہ فلا تستصغرن, خبردار خدا نے دعا کی قبولیت کو چھپایا ہے دعا مانگنے میں, کسی بھی لمحے کو حقیر مت سمجھنا کہ اس وقت خدا کیسے دعا قبول کرے گا, شاید وہی قبولیت کا لمحہ ہو اور تم دعا نہ مانگو. بایت کے دمی غافل حسن شاہ نہ باشید, شاید نگاہی کرد و آگاہ نہ باشید. دیکھو لمحے بھر کے لیے بھی جس بادشاہ کے دربار میں کھڑے ہو اس سے غفلت نہ برتنا, شاید بادشاہ تمہاری طرف اچانک دیکھے, کہے مانگو کیا مانگنا ہے, اور تم بادشاہ کے دربار کے فانوس اور کاشیوں کو دیکھ رہے ہو. بھائی پھر یہ لمحہ اگر چلا گیا تو پھر بادشاہ چاہے تمہاری طرف نہ دیکھے. بھائی حسین ابن علی کو سستا مت بیچیے, حسین کو بیچیے خود حسین کے بدلے میں. کہیے مولا آپ سے ہم آپ ہی کو چاہتے ہیں. دیکھیے مسئلہ پھر وہی آ رہا ہے جس سے میں ڈر رہا تھا, کہہ رہے کہ پڑھے جائیں دیکھیے آپ حضرات میری طرح بیکار نہیں ہیں, آپ حضرات کو 10 اور کام اور روزگار ہے, لیکن بہرحال کہہ رہے ہیں کہ چھٹی ہے تو بہرحال اب میں کیا کروں. لیکن مجھے دعا کیجئے کہ جو میں چیز سوچ کے آیا ہوں میں بڑے مخمصے میں گرفتار ہو چکا ہوں. دیکھیے عطا الہی کے حوالے سے گفتگو ہو رہی تھی, میں نے آپ کے سامنے یہ عرض کیا کہ تمام انبیاء کی دعائیں قرآن میں موجود ہیں. فَوَهَبْنَا لَهُ اِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ, ہم نے ابراہیم کو اسحاق دیا, یعقوب جیسا پوتا دیا, اسماعیل دیا. سلیمان نے کیا دعا مانگی, رب ہب لی ملکاً لا ینبغی لأحد بعدی, پروردگار مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما کہ جو کسی کو کے بعد میرے بعد کسی کے لیے سزاوار نہ ہو. یہ سب دعائیں تھیں, یہ میں گزشتہ تقریب اشارہ دے کے آگے بڑھنا ہے. اور پھر میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ دیکھیے پروردگار نے جب یہ تمام باتیں نقل کی قرآن میں انبیاء کی زبانی, تو کہیں پر بھی ختمی مرتبت کی اس انداز کی دعا نہیں ملتی. میں نے آپ کی خدمت میں
یہ بات عرض کر چکا کہ رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا، پروردگار انزلنی منزلا مبارکا، پروردگار مجھے بہترین منزل پر اتار، وانت خیر المنزلین، تو بہترین منزل پر اتارنے والا ہے، تو بہترین منزل مقصود پر پہنچانے والا ہے. یہ تمام دعائیں ہیں. حضرت نوح نے کہا پروردگار میری قوم نے میرے ساتھ بڑی جفا کی، ستم کیا، مجھ پر ایمان نہ لائے. رب انی مغلوب فانتصر، پروردگار کافرین میں سے ایک کو بھی نہ چھوڑیو. پروردگار کوئی انبیاء، کوئی نبی کسی قوم کے لیے بدعا کر رہا ہے، کوئی نبی کفار کے مٹ جانے کے لیے کی بدعا کر رہا ہے، کوئی نبی جنگ کرنا چاہ رہا ہے، جو مختلف واقعات قرآن میں ہیں وہ آئے، لیکن نبی اکرم کی ایسی کوئی دعا نہیں ہے. آئیے ذرا جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی، کہ وہ کس انداز سے جناب موسیٰ نے گفتگو کی ہے خدا سے، اور جناب موسیٰ کو کیا عطا ہوئی ہے. وَوَعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً وَقَالَ مُوسَى لِأَخِيهِ هَارُونَ اخْلُفْنِي فِي قَوْمِي وَأَصْلِحْ وَلَا تَتَّبِعْ سَبِيلَ الْمُفْسِدِينَ. وہ وقت یاد کرو کہ جب ہم نے موسیٰ کو 30 دنوں کے لیے بلایا تھا، لیکن 10 دن اور اضافہ ہوئے تو 40 دن گزر گئے، اور پھر اس کے بعد موسیٰ کو وہ میقات میں جو انعام اور اکرام اور عطا الہی ملی وہ ملی. پھر ہم نے موسیٰ کو یہ حکم دیا، آپ جانتے ہیں انی آنست نارا، کہ میں ایک نار آگ دیکھ رہا ہوں. جب اپنی زوجہ محترمہ کے ساتھ گئے جناب موسیٰ تو ایک آگ کو دیکھا. لعلی آتیکم منہا بقبس، ہو سکتا ہے تھوڑی سی آگ لے آؤں. لعلکم تصطلون، شاید تم لوگ ہاتھ تاپ سکو. گئے وہاں پر، پیغمبری مل گئی. انی انا اللہ، موسیٰ میں پروردگار ہوں. وہ فلما تجلی ربہ للجبل، کبھی درخت پر تجلی آئی، کبھی پہاڑ پر تجلی آئی، لیکن اس کے باوجود یہ آیتیں موسیٰ کو دی گئیں. اپنے ہاتھ کو دیکھو، ید بیضا دیا گیا، نور نکلتا تھا. عصائے موسیٰ دیا گیا جو اجدہ میں تبدیل ہو جاتا تھا. لیکن ان سب چیزوں کے باوجود جب گئے موسیٰ، فرعون کی طرف جاؤ، انہو تغا، اس نے طغیان کیا ہے، راستے سے بڑھ گیا ہے، حد سے بڑھ گیا ہے، اپنی خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے. تو جناب موسیٰ نے کیا دعا کی؟ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ عزری کی نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا انک کنت بنا بصیرا. دیکھیے، ید بیضا ہے، عصائے موسیٰ ہے، تجلی دیکھ چکے ہیں، درخت پر تجلی دیکھ چکے ہیں، کوہ طور پر تجلی دیکھ چکے ہیں، یہ سب واقعات ہو چکے ہیں، آیات خدا کی دیکھ چکے ہیں. جب پروردگار نے کہا کہ جاؤ موسیٰ کے، فرعون کے پاس، تو کیا فرمایا جناب موسیٰ نے؟ پروردگار ایک دعا ہے تجھ سے. کیا دعا ہے؟ رب اشرح لی صدری، پروردگار میرے سینے کو کشادہ کر دے. بھائی سینہ کشادہ کس لیے ہوتا ہے؟ سینہ کشادہ کس لیے ہوتا ہے؟ سینہ کشادہ ہے تحمل کی، برداشت کی، ضبط کی، صبر کی طاقت عطا فرما مجھے. کیوں صبر کی، ضبط کی طاقت عطا فرما؟ تاکہ میں تیرے انوار کو وصول کر سکوں. پروردگار کا حکم اپنی مصلحت کے تابع ہوتا ہے، کٹھن ہوتا ہے پروردگار کے حکم کے مطابق اطاعت الہی کو بجا لانا. اگر سینہ کشادہ نہ ہوگا اطاعت امر الہی ممکن نہیں. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، پروردگار میرے کام کو آسان کر دے. واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اور پروردگار میری زبان کی گرہ کو کھول دے تاکہ یہ لوگ میری بات کو آسانی سے سمجھ سکیں. یہ تمام دعائیں مانگ لی. بڑی توجہ کیجئے گا بھائی، پروردگار سے موسیٰ نے کیا کہا؟ پروردگار رب اشرح لی صدری، تیرے انوار کو دریافت کر سکوں اس سینے پر. ویسر لی امری، میرے کام کو آسان کر. کہاں جا رہے تھے کام کرنے؟ فرعون کے پاس. اچھا، اور اس کے بعد کیا کہا؟ واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، پروردگار میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ میں بات کر سکوں، میرے کام کو آسان کر دے، میرے سینے کو کشادہ کر دے. تو اب فرعون کے پاس جو جا رہے ہیں، تمام کیل کاٹے سے لیس ہو کر جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں؟ یا اب بھی کسی چیز کی کمی ہے یا نہیں ہے؟ تو بھائی اگر مسلمان یہ کہتا ہے کہ پوری چیزیں مل گئیں، تو موسیٰ کی دعا کا کیا کریں گے جو موسیٰ نے کہا پروردگار واجعل لی وزیرا من اہلی، میرے گھر والوں میں سے میرا ایک وزیر بھی قرار دے. بھائی بڑی توجہ کیجئے گا، فرمایا واجعل لی وزیرا من اہلی، میرے گھر والوں میں سے ایک وزیر قرار دے. اچھا، تو پروردگار نہیں جانتا کہ کس وزیر میں کتنی اہلیت ہے؟ معین فرمایا دعا میں ہارون اخی، پروردگار میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر قرار دے. اشدد بہی عزری، میری پشت کو میرے بھائی کے ذریعے مضبوط فرما. کس لیے؟
کس لیے؟ کئی نسبحہ کا کثیرہ و نذکرہ کا کثیرہ، تاکہ پروردگار تیری تسبیح کر سکے کثیر اور تیرا ذکر کر سکے کثیر. جناب موسیٰ، کیا اکیلے ذکر نہیں ہو سکتا؟ خدا نے آپ کو ید بیضا بھی دیا، عصائے موسیٰ بھی دیا. آپ نے دعا کر لی کہ یسر لی امری، میرا کام آسان ہو جائے، میری زبان کی گرہ کھول دے، میرے کام کو آسان کر دے، میرے سینے کو کشادہ کر دے، انوار الہی دریافت کرنے کے لیے تیار. عصائے موسیٰ بھی ہمراہ ہے، ید بیضا بھی ہمراہ ہے، کام بھی آسان ہو گیا، زبان کی گرہ بھی کھل گئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ موسیٰ اپنے کام میں کسی چیز کی کمی دیکھتے ہیں، تبھی دعا کی پروردگار میرے بھائی کو میرا وزیر بنا. لیکن یقین دیکھیے جگہ قرآن کو، پورے قرآن میں سرکار ختمی مرتبت نے کوئی دعا نہیں فرمائی کہ پروردگار میرا کام آسان کر دے، اس انداز سے جس انداز سے جناب موسیٰ نے فرمائی، اس انداز سے جس انداز سے جناب موسیٰ نے دعا فرمائی، جناب ختمی مرتبت نے دعا نہیں فرمائی. بھائی موسیٰ کا مرتبہ عطائے الہی سمجھیے، جناب موسیٰ کا عطا الہی کا مرتبہ سمجھیے، کس عطا کے مرتبے پر ہے. پھر ختمی مرتبہ کو سمجھیے، موسیٰ کہہ رہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واجعل لی وزیرا من اہلی. وزیر کہتے کسے؟ وزیر نکلا ہے وزر سے. وزر کسے کہتے ہیں؟ بوجھ جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں. موسیٰ دعا مانگ رہے ہیں پروردگار میرے سینے کو کھول دے، لیکن کیا بات ہے ختمی مرتبت کی کہ پروردگار کہہ رہا ہے حبیب علم نشرح لکا صدرک، کیا ہم نے تمہاری بغیر دعا کے، تمہارے بغیر دعا کیے ہوئے ہم نے تمہارے سینے کو کشادہ نہیں کر دیا؟ یعنی بھائی رب اشرح لی صدری، وہ کہہ رہے ہیں پروردگار میرے سینے کو کشادہ کر. کیوں کشادہ ہوگا سینہ؟ بھائی کسی مرض قلبی میں خدا نہ خواستہ جناب موسیٰ مبتلا نہیں تھے، یہ قلب پر نازل ہوتے ہیں، نازل ہوتے ہیں انوار الہی. وہ طلب کر رہا ہے لقد آتی تو سولہ کا یا موسیٰ، موسیٰ تمہاری دعائیں ہم نے قبول کر لی، اب جاؤ. لیکن نبی اکرم کے بارے میں یہ سلسلہ نہیں ہے. فرمایا علم نشرح لک صدرک، حبیب کیا ہم نے خود تمہارے سینے کو نہیں کھول دیا؟ بھائی توجہ کیجئے گا، پروردگار یہ کہہ سکتا تھا، وقت ختم ہو گیا میرا، باتیں بہت سی باقی، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کروں. پروردگار یہ کہہ سکتا تھا حبیب علم نشرح صدرک، کیا ہم نے تمہارے سینے کو نہیں کھولا؟ یہ نہیں کہا کہ کیا ہم نے تمہارے سینے کو نہیں کھولا، کہا یہ علم نشرح لک صدرک، حبیب کیا ہم نے تمہاری خاطر تمہارے سینے کو نہیں کھولا؟ بھائی مقام رسالت ہے، ختمی مرتبہ سمجھیے، شان رسالہ سمجھیے، ہے کیا موسیٰ کی، موسیٰ کی منزلت بہت پیچھے رہ گئی ہے. یہ وہ مقام محمدی ہے کہ جہاں محمد مصطفیٰ مانگ نہیں رہے، بغیر مانگے عطا ہو رہی ہے. اچھا دیکھیے جناب ختمی مرتبت کی مثال کیا ہے، جناب ختمی مرتبت کا انداز کیا ہے. حبیب سیقول الصفاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، حبیب کچھ احمق لوگ کہیں گے کہ کیا ہو گیا جو انہوں نے اپنے خانہ کعبہ سے بیت المقدس سے منہ موڑ لیا. ہے حبیب فلنولینک قبلۃ ترضاها قد نرى تقلب وجهک فی السماء. میں آپ کو پہلے پچھلے سال اور اس سے پچھلے سال بھی یہ آیت پڑھ چکا ہوں، لیکن اس وقت کسی اور زاویے سے پڑھنی ہے. دیکھیے رسول خدا اور خدا کا جو تعلق ہے وہ ایسا ہے کہ ادھر رسول کے دل میں خواہشیں آتی گئیں، خدا پوری کرتا گیا. یہ ہوا تو کیوں ہوا؟ یہ اس لیے ہوا کہ مجرا، مصدر، تسلسل، مرکز، ریشہ، جڑ جو مرضی الہی کی ہے وہ اس وقت یہی ہستی ہے. یہ تو چھوڑیے، تمام انبیاء نے کہا جب کار رسالت انجام دیا تو تمام انبیاء نے یہ کہا کہ دیکھو
ما سالتکم علیہ من اجر, ہم اپنے کار رسالت پر تم سے کوئی اجر نہیں چاہتے. ان اجریا الا علی اللہ رب العالمین, ہمارا اجر خدا دے گا, ہمارا اجر خدا دے گا. یہ واحد ختمی مرتبت کی برکت سے ان کے گھر والے ایسے ہیں کہ اجر یہاں خدا نہیں دے گا, ان کی محبت جو کر لے اس نے رسالت کو رسالت کا اجر دے دیا. مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ ختمی مرتبت پر کتنی عجیب عطاؤں کی بارش ہے. بھائی مجھے بتلائیے کہ کسی مسلمان پر کبھی کسی زمانے میں ایسی عطاؤں کی بارش ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو خدا را مسلمان اب تو کہنا چھوڑ دے کہ رسول ہم جیسا. دیکھیے میں آپ کے سامنے قرآن کریم کی آیات پیش کروں اور اپنا نتیجہ تو دیکھیے. عالم نشر اللہ کا صدرک حبیب, کیا ہم نے تمہارے خاطر تمہارے لیے تمہارے سینے کو کشادہ نہیں کیا؟ وَوَضَعْنَ عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ, اور ہم نے تمہاری پشت پر سے ہم نے اتار کر کیا وہ بوجھ تمہاری پشت پر سے نہیں رکھا جو تمہاری کمر کو دوہرا کیے دے رہا تھا؟ بھائی وہاں ہارون کے بارے میں حضرت موسیٰ نے کہا وَجْعَلْنِ وَزِيرًا مِنْ أَهْلِي, وزیر نکلا ہے وزر سے, میں عرض کر چکا ہوں جسے کہتے ہیں بوجھ. پروردگار ہارون کو میرا وزیر بنا, بادشاہ کا وزیر ہوا کرتا ہے. کیوں وزیر ہوتا ہے؟ کیونکہ وزیر بادشاہ کے بوجھ کو بانٹتا ہے. یہاں مانگ رہے ہیں پروردگار میرا بوجھ بانٹنے والا مجھے دے دے. وہاں خدا کہہ رہا ہے کہ دیکھو حبیب, ہم تمہارا بوجھ تمہارے کاندھوں سے اتاریں گے. تو اب جو بھی ہستی تاریخ میں نظر آئے کہ جو ختمی مرتبت کے بوجھ کو اتارے, تو وہ ہستی نہیں اتار رہی, اس کی حقیقت میں خدا یہ بوجھ اتار رہا. پیچھے اس کے در پردہ یہ خدا بوجھ اتار رہا ہے. یعنی اس ہستی کی کا مرتبہ یہ ہے کہ جب وہ ہستی رسول کے ساتھ کوئی کام کرے, کوئی خدمت انجام دے, تو وہ خدا اپنے حبیب سے کہے حبیب دیکھو کر رہی ہے یہ ہستی تمہارے بوجھ میں تقسیم, لیکن ہم ہیں اس کے پیچھے. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب. اب بڑی توجہ کیجئے گا بھائی, رسول خدا کی میں نے کیفیت بتائی کہ رسول خدا کے دل میں خواہشات آتی تھی, خدا ان خواہشات کو پورا کرتا تھا. حبیب قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها, حبیب ہم نے دیکھا کہ تم بار بار آسمان کی طرف اٹھا کر دیکھ رہے ہو. یہ نہیں کہا کہ تم کیا کہہ رہے ہو. حبیب قد نرى تقلب وجهك في السماء, ہم نے بار بار آسمان کی طرف دیکھا تم منہ اٹھا کر دیکھ رہے ہو. فلنولینک قبلۃ ترضاها, یہ آپ متعدد ذاکروں سے, علماء سے, خطباء سے اور خود مجھ سے بھی یہ بات سن چکے ہیں. میں اس بات کو بنیاد بنا کر آگے بڑھنا چاہتا ہوں. حبیب ہم نے تمہارے چہرے کو دیکھا مسلسل تم آسمان کی طرف سر اٹھا اٹھا کر دیکھ رہے ہو. فلنولینک قبلۃ ترضاها, ہم تمہیں یقیناً ایسے قبلے کو دے دیں گے جس سے تم راضی ہو جاؤ. بھائی حبیب نے دعا نہیں مانگی, صورت اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا. اس حبیب کے اوپر عطا الہی اتنی عظیم الشان ہے کہ صرف یہ چہرہ اٹھا کر دیکھ لے عطا ہو جاتی ہے. بھائی دیکھیے خانہ کعبہ, حبیب اپنی صورت اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھیں, خانہ کعبہ قبلے میں تبدیلی کا حکم آ جائے, تو سوچئے اس ہستی کی منزلت کیا ہوگی کہ جس ہستی کے لیے رسول خدا مسلسل دعائیں کرتے رہیں. بھائی دیکھیے رسول کی خواہش معافی ضمیر میں ہے, عطا ہو گئی. قلب میں خیالات کا آنا ادنا مرتبے کی دعا ہے, ادنا مرتبے کا مطالبہ ہے.
وہ مطالبہ جو قلب میں آئے خیال کی صورت میں، ذہن میں تصور کی صورت میں آئے، اتنا مشتاق ہو انسان کہ پھر زبان ہلا دے لبھائے مبارک سے رسول خدا کے، وہ دعا بن کر نکلے، تو اب جب رسول خدا کی اس تڑپ کو خدا دیکھے گا تو کس انداز سے عطا کرے گا، اس عطا کا کیا حساب ہوگا؟ بھائی رسول خدا کا ریلیشن شپ یہ ہے، رشتہ تعلق اس انداز کا ہے، عطاؤں کی بارش ایسی ہے کہ بس رسول کی قلبی خواہش کو دیکھتا تھا خدا اور عطا کرتا تھا۔ حبیب دیکھو لا یحزن کا قول ہوں ان نعلم ما یسرون وما یعلنون، حبیب دیکھو کفار کی بات تمہیں محزون نہ کرے۔ بھائی حبیب نے کچھ کہا تھا کیا؟ نہیں، دل میں غم کی ایک کیفیت آئی، آیت نازل ہو گئی۔ یعنی حبیب وہ ہے کہ جو خدا کو برداشت نہیں ہے کہ حبیب کے دل کو ٹھیس بھی پہنچاؤ۔ لا یحزن کا قول ہوں ان نعلم ما یسرون وما یعلنون، ہم وہ بھی جانتے ہیں جو تمہارے سامنے آ کر یہ گفتگو کرتے ہیں، اور ہم اسے بھی پہچانتے ہیں جو چھپا کر گفتگو کرتے ہیں۔ لقد نعلم انک، سورہ ہجر کی آیت 97، لقد نعلم انک حبیب یضیق صدرک، پرورد حبیب ہم نے دیکھا، ہم دیکھ رہے ہیں، ہم جان رہے ہیں کہ تمہارا سینہ ان کفار کی باتوں کی وجہ سے تنگ ہو رہا ہے۔ حبیب نے تو شکایت کہیں قرآن میں بتا دیجئے، کہیں قرآن میں بتائیے جا کر جناب موسیٰ کی طرح سے۔ حبیب خدا محمد مصطفیٰ نے دعا کیو، پروردگار میرا سینہ تنگ ہو رہا ہے، میرے سینے کو کھول دے۔ اتنی آتا ہے پروردگار کی ختمی مرتبت پر کہ ہمیشہ خدا نے کہا کہ دیکھو ہمارے حبیب کو تکلیف ہو رہی ہے، ہمارے حبیب کو تکلیف ہو رہی ہے، ہمارے حبیب کو تکلیف ہو رہی ہے، دیکھو خبردار آپس میں جس طرح سے تم ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرتے ہو اس انداز سے ہمارے حبیب کے ساتھ گفتگو نہ کرنا۔ نعلم، ہم جانتے ہیں، نکا یضیق صدرک، کیوں ہو رہا ہے تیرا سینہ میرے حبیب تنگ؟ بما یقولون، یہ جو باتیں کہتے ہیں نا یہ لوگ، اس کی وجہ سے تیرا سینہ تنگ ہو رہا ہے، تیرا سینہ تنگ ہو رہا ہے۔ یعنی حبیب نے شکوا نہیں کیا ہے، دل میں برا لگا، کیا برا لگا؟ یہ لوگ بت پرستی کر رہے ہیں، یہ لوگ شرک کر رہے ہیں، یہ برا لگا۔ حبیب یہ ہم نے دیکھ لیا، فسبح بحمد ربک وکن من الساجدین واعبد ربک حتی اتاک الیقین۔ حبیب بڑی دیکھیے پرابلم میں اور سلوشن میں کوئی ایک ہارمونیل کوآرڈینیشن ہونا چاہیے، مسئلہ اور مسئلے کے حل میں ایک مساوات ہونی چاہیے۔ آپ مجھ سے آ کر کہیں مولانا میرے گھر کی بجلی جا چکی ہے، میں کہوں اچھا میں ابھی آپ کے گھر میں فرض کیجئے کسی راج مزدور مستری کو بھیجتا ہوں، آپ کے گھر کی دیوار بنا دے گا۔ آپ کہیں گے حضور میں کہہ رہا ہوں بجلی چلی گئی ہے، آپ دیوار گھر کی اٹھوانے کی بات کر رہے ہیں۔ خدا سے رسول خدا نے کیا فرمایا کہ حبیب یضیق صدرک بما یقولون، ہم جانتے ہیں کہ تمہارا سینہ فشار میں ہے، دباؤ میں ہے، ہم جان رہے ہیں، تو اب کرو تو کیا کرو، فسبح بحمد ربک، اپنے رب کی حمد کے ذریعے تسبیح کرو، وکم من الساجدین، اور سجدہ کرو، وعبد ربک حتی اتاک الیقین، اور تا دم مرگ پروردگار کی عبادت کرتے رہو۔ تو دیکھیے سبح بحمد ربک، حمد رب کے ذریعے تسبیح کرو، حمد رب کے ذریعے تسبیح کرو۔ بڑی توجہ کیجئے گا، بڑی توجہ، ہم کہتے کسے ہیں؟ علل جمیل الاختیاری، یعنی وہ فعل جو اچھا ہو اور اختیاری ہو، کرنے والا جب اس کام کو کرے تو اس کی تعریف کی جائے تو کہتے ہیں حمد۔ آپ کبھی نہیں کہتے کہ میں نے صاحب گلاب کے پھول کی حمد کی، آپ کہتے ہیں مدح کی، کیونکہ گلاب کے پھول کی خوبصورتی اس کے اختیار میں نہیں ہے، حمد کی جاتی ہے پروردگار کی کہ وہ تمام کے تمام فعل اس کے اختیار کے تحت ہے۔ بھائی یہ رسول جانتا ہے کہ پروردگار کی بارگاہ میں سب سے بڑی عطا، سب سے بڑی خوبصورت خلقت مخلوق میں ہی ہوں، اور اس سے کہا جا رہا ہے کہ تم ہمارے خوبصورت افعال کو دیکھ کر ہماری تسبیح کرو۔ تو پروردگار مجھے یہ بتا کہ سب سے بلند ترین عطا کے مرتبے پر تو یہی رسول فائز ہے۔ جب موسیٰ سے پوچھا فرعون نے کون ہے تمہارا پروردگار، تو موسیٰ نے کیا کہا، ربنا الذی آتی کل شیء خلقہ فہدا، ہمارا پروردگار وہ ہے کہ جس نے ہر چیز کو اس کی خلقت عطا کی ہے،
وَأَحْسَنَ كُلَّ شَيْءٍ خَلْقَهُ، اور ہمارے پروردگار نے ہر چیز کو اس کی خلقت بہترین انداز سے دی ہے. بھائی ہر چیز کو اس کی متعلقہ خلقت بہترین انداز سے مل گئی، اور سب سے بہترین مخلوق خلقت میں ختمی مرتبت، ان کی خلقت سب سے بہترین، یعنی خدا کا سب سے بہترین فعل ختمی مرتبت. اسی ختمی مرتبت سے کہا جائے کہ ہماری ہم کے ذریعے ہماری تسبیح کرو. تو بھائی اب ختمی مرتبت سے بڑھ کر کون سی حمد ہوگی؟ کیا دے گا خدا، کیا چیز دینا چاہتا ہے کہ جو ختمی مرتبت کو؟ تو دیکھیے ختمی مرتبت کا سینہ تنگ ہو رہا ہے، مال دنیا کی وجہ سے تنگ نہیں ہو رہا، دنیاوی سلطنت کی وجہ سے تنگ نہیں ہو رہا. یہاں پر ختمی مرتبت کا مطالبہ دل میں یہ ہے کہ پروردگار پیغام توحید کا تسلسل آگے بڑھتا رہے. اگر ختمی مرتبت سے بڑھ کر کوئی عظیم چیز ہے تو وہ صرف خدا ہے اور کوئی نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ختمی مرتبت کا سینہ تنگ ہو رہا ہے وہ خدا کی وحدانی خاطر تنگ ہو رہا ہے. پروردگار یہ تیری عبادت نہیں کر رہے، مشرک ہیں، بتوں کی پرستش میں مصروف ہیں. بھائی اور کس کو مومن بنانا ہے؟ انہی مشرکوں کو مومن بنانا ہے. بھائی سمجھیے انبیاء کے مرتبوں کو اور مدد کو. وہاں موسیٰ نے کیوں کہا تھا پروردگار رب اشرح لی صدری، میرے سینے کو کھول، کیونکہ توحید کا پیغام پہنچانا تھا. تو ماننا پڑے گا کہ دیکھیے بڑی توجہ کیجیے گا، ماننا پڑے گا کہ رسول کا سینہ جو خداوند تبارک و تعالیٰ نے وسعت دی ہے تو کوئی عطا رسول پر بھی موسیٰ جیسی ہوئی ہے کہ جس کے ذریعے رسول کا پیغام توحید کامیابی سے آگے بڑھے گا. بھائی وہ عطا کب ہوئی، کیسے ہوئی؟ بھائی غزوہ تبوک، رسول خدا مولا کائنات کو چھوڑ کر گئے مدینے میں، دیکھا کہ مولا کائنات آ رہے ہیں دوڑتے ہوئے، دوبارہ کہا کہ یا علی کیا ہوا؟ کہا کہ یا رسول اللہ، کیا آپ نے مجھے عورتوں اور بچوں پر امیر بنا کے جا رہے ہیں؟ مجھے بھی جنگ میں لے چلیے. ایک دفعہ محزون غمگین کہا کہ یا علی، اما ترزا ان تکون منی بے منزلت ہارون من موسیٰ؟ علی کیا تم اس پر راضی نہیں ہو کہ تمہیں اس سے وہی نسبت ملے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی؟ بھائی مجھے نہیں پتا کہ یہ حدیث کیسے آئی، لیکن اگر اس حدیث کا مصدر پوچھنا ہے تو جا کر بخاری شریف میں دیکھیے، سنن ابن ماجہ میں دیکھیے، سنن ترمذی میں دیکھیے، امام نسائی کیا دیکھیے، امام مسلم کیا دیکھیے، یہ پانچ کتابوں میں آپ کو یہ حدیث ملے گی. مجھے نہیں پتا کہ اب رسول خدا جو فرمانا چاہ رہے ہیں، اے علی تمہارا مجھ سے وہی تعلق ہے جو ہارون کا موسیٰ سے تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے ہارون کے ذریعے خدا نے موسیٰ کے سینہ کو وسعت دی تھی، یہاں خدا جو علی ابن ابی طالب کے ذریعے رسول کے سینے کو کشادہ کر رہا. وہ ہستی کہ جس نے رسول خدا کا بوجھ اتارا وہ علی ابن ابی طالب ہیں، یعنی ذات علی ابن ابی طالب نے جو بھی خدمات انجام دی بارگاہ رسالت میں وہ در حقیقت خدا کے مرضی اور مشیت کے مطابق تھی. یہ مرتبہ عطا رسول خدا کے بغیر مانگے مل رہا ہے، بنا مانگے مل رہا ہے، اور ایسا مل رہا ہے، اس انداز سے مل رہا ہے، اس انداز سے مل رہا ہے کہ مرتبہ یہ نہیں ہے وجعلی وزیری، پروردگار میرا ایک وزیر قرار دے، بلکہ جب عطا کی تو کیونکہ ختمی مرتبت کا کار توحید اتنا بلند ہے، اتنا بلند ہے کہ کوئی اس میں ہم پلہ نہیں ہو سکتا، تو کہا دیکھو تمہارے بوجھ کو اتاروں گا ضرور، تمہارے سینے کو کشادہ ضرور کروں گا، لیکن آیہ مباہلہ پڑھ لینا، یہ تمہارا وزیر صرف نہیں ہوگا، انفسنا و انفسکم کی منزل پر ہوگا. قرآن نے صرف ایک گروہ کے بارے میں کہا ہے کہ انہیں ہم بغیر حساب کے عطا کریں گے، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، ہم صابرین کو بغیر حساب کے دیں گے. ابو الفضل عباس کی زیارت میں پڑھیے آپ، فصبرت واحتسبت، اے مولا عباس آپ نے صبر کیا، سلام اللہ وسلام ملائکتہ المقربین وانبیاءہ المرسلین بس جمیع الشہداء والصدیقین. ابو الفضل عباس سلام ہو آپ پر، انبیاء کا، خدا کا، ملائکہ کا، صدیقین کا، شہداء کا.
لعن اللہ من حال بینک و بین ماء الفرات مولا عباس لعنت ہو اس پر جو آپ کے اور فرات کے درمیان حائل ہوا وجاہل حقک لعنت ہو اس پر جو آپ کے حق کو نہ مانا نہ پہچانا واستخفا بحرمتک مولا جس نے آپ کی حرمت کو حقیر جانا اس پر بھی لعنت ہو جاتا ہے شیر بیشہ حیدر فرات پر تاریخ ہے مرگ خوف ہر ایک زی حیات پر صدمہ عجب ہے بادشاہ کائنات پر آنکھوں سے بہ رہے اشک بہتے ہیں اشک آنکھوں سے بس بات بات پر بجھتا ہے وہ جو قبر علی کا چراغ ہے جو حال ہے بجا ہے کہ بھائی کا داغ ہے آمد ہے کربلا اس نے کیا عجیب انداز سے آمد ہے کربلا کے نیستاں میں شیر کی ڈیوڑی سے چل چکی ہے سواری دلیر کی جاسوس کہہ رہے ہیں نہیں راہ پھیر کی غش آ گیا ہے شہ کو یہ ہے وجہ دیر کی دیکھیے محسوس کیجئے کس کی شہادت ہے آج کس کی شہادت ہے اس کی شہادت ہے جو جناب زینب کا مان ہے جس پر بھروسہ ہے جاؤ میرے بھائی میری یاور کو بلاؤ جلدی میرے حمزہ میرے جعفر کو بلاؤ مولا حسین فرما رہے ہیں یہ اوج یہ رتبہ یہ حشم اس کے لیے ہے زیب اس سے علم کی ہے علم اس کے لیے ہے سب تک لگے صورت عباس فلک جا نازاں ہوا خود اوج پہ اپنے علم شاہ یعنی میرا حامل ہے نشان اسد اللہ بالی دہتا پرچم تو پھرہرا تھا ہوا خواہ پنجے کی بات سنی امیر انی سے جب علم نے سنا کہ میں عباس کے ہاتھوں میں جاؤں گا جان آ گئی تھی سنتے ہی اس خوشخبری کو پنجابی اشارے سے بلاتا تھا جری کو پنجابی اشارے سے بلاتا تھا جری کو اتنے میں تبل جنگ کی آنے لگی صدا رخصت حرم سے ہو کے چلے شاہ کربلا نکلے علم لیے ہوئے عباس با وفا تسلیم ساری فوج نے کی باندھ کر پرا غل تھا کہ ہوں گے حشر میں اس کی پناہ میں یہ حیدری نشان حسینی سپاہ میں تھا زینت سپاہ پیمبر یہی علم حمزہ جہاد کرتے تھے لے کر یہی علم تھا افتخار حضرت جعفر یہی علم خود دوش پر اٹھاتے تھے حیدر یہی علم اب دیکھیں میر انیس کے پاس الفاظ نہیں رہے ایک دفعہ گھبرا گئے پریشان ہو گئے ابو الفضل عباس کے مصائب اور فضائل لے کے میر انیس کی عقل نے کام کرنا شروع کر دیا ایک دفعہ پکار اٹھے صلی علی زہِ علم و حامل علم ذرے سے آفتاب فلک ہے نظر میں کم آتی ہے بوئے خلد پھریرے سے دم بدم یہ شان یہ شکوہ یہ اقبال یہ حشم اب پھر میر انیس کے پاس الفاظ ختم ہو گئے عباس کے مصائب سامنے کہتے ایسا نشان ہو دوش پہ ایسے جوان کے ایسا نشان ہو دوش پہ ایسے جوان کے عباس کے نثار تصدق نشان کے کیا جملہ کہا ابو الفضل عباس نے مولا لقد ضاق صدری اب مولا اب عباس کا سینہ پھٹا جا رہا ہے جن بچوں کو میں نے گھوڑے پر بیٹھنا سکھایا تھا زبان حال ہے وہ میرے سامنے خون میں غلطہ ہو گئے مولا علی اکبر کی لاش اٹھا کے لائے ہم آپ مولا قاسم کی لاش لائے بہن زینب کے بچے قربان ہو گئے اولاد عقیل کی لاشیں اٹھا کے لائے اولاد جعفر کی لاشیں اٹھا کے لائے مولا اب اجازت دیجئے بس ایک دفعہ سید الشہداء جانتے ہیں نا جانتے ہیں کہ میسرے پر زہیر ابن قین تھے میمنے پر حبیب مظاہر تھے اور قلب میں ابو الفضل عباس تھے کہا کہ اے عباس انت صاحب الوائی تم میرے لشکر کے قلب کے علمدار ہو پر کچھ عجب نہیں کہ عباس نے کہا مولا جس لشکر کا علمدار تھا یہ بتائیے کہ وہ لشکر کہاں گیا بس ایک دفعہ حسین نے عجیب بات کی اجازت دیتے ہوئے کہا عباس اچھا جا رہے ہو جاؤ ضرور لیکن دیکھو فطلب لہؤلاء الاطفال قلیلا من الماء بچوں کے لیے تھوڑا سا پانی لے کر آ جاؤ
بچوں کے لیے تھوڑا سا پانی لے کر آ جاؤ، میں ہاتھوں کو جوڑ کے سید الشہداء کی خدمت میں عرض کروں گا، مولا سید الشہداء آپ نے پانی کا حکم دے کر ابو الفضل عباس کے پاؤں میں بیڑیاں ڈال دی، اب عباس جنگ کے لیے نہیں گئے، اب عباس پانی لانے گئے۔ بس ایک دفعہ سوار ہوئے زلجنا پر، ایڑ لگائی مقتل کی طرف گئے، میں کہوں گا مولا عباس یہ آپ نہیں گئے مقتل کی طرف، زینب کی روح بدن سے نکل چکی ہے۔ اور ایک دفعہ رجس پڑھا، گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے آئے، نہر میں اتارا، پانی بھرا مشکیزے کو حمائل کیا، ایک ہاتھ سے علم اٹھایا، مشکیزے کو حمائل کیا، دوسرے ہاتھ سے تلوار۔ دیکھنے والوں نے عجیب منظر دیکھا کہ اب عباس کا ارادہ جنگ کا نہیں ہے، اب عباس نخلستان سے ہوتے ہوئے جا رہے ہیں، کیا عباس خوف میں مبتلا ہو گئے؟ 5,000 کے لشکر کو ام البنین کے چاند نے دھکیلا، سکون سے پانی بھرا، اب عباس نخلستان کے رستے سے جا رہے ہیں۔ کیوں مولا عباس؟ کہا کہ دیکھو راستہ مختصر ہے، میں چاہتا ہوں کہ اب حسین کے بچوں تک پانی پہنچ جائے، حسین کے بچوں تک پانی پہنچ جائے۔ بس ایک دفعہ عباس نے گھوڑے کو ایڑ لگائی، جنگ کا ارادہ نہیں ہے، گھوڑے کو ایڑ لگا کر بڑھ رہے ہیں اور رجس پڑھتے جاتے ہیں۔ ایک دفعہ ایک عجیب رجس میں تبدیلی آئی، واللہ ان قطعتم یمینی انی احامی ابدا عن دینی وعن الامام صادق الیقینی نجن النبی الطاہر الامینی۔ اے مولا سنیے ذرا عباس کی فریاد کو، عباس کا دایاں ہاتھ کٹ چکا، تلوار جس ہاتھ میں تھی وہ ہاتھ کٹ کے زمین پر گر گیا، گھوڑے کو ایڑ لگائی، عمر سعد کی آواز آئی، دیکھو خیام میں پانی نہ پہنچنے پائے، کئی ہزار تیر چلے۔ عباس نے جب تیروں کو آتے ہوئے دیکھا تو ایک دفعہ اپنے آپ کو مشک سکینہ پر گرا دیا، جتنے تیر آئے ابو الفضل عباس کے جسم میں۔ عباس رجس پڑھتے جاتے ہیں، گھوڑے کو آگے بڑھا رہے ہیں، ایک دفعہ رجس میں تبدیلی آئی، لشکر والے سمجھ گئے کہ بایاں ہاتھ بھی قطع ہو گیا، اور ایک تیر آ کر لگا، اب مشکیزے پر سکینہ کی مشک کا پانی بہا، مشک کا پانی نہیں بہا، عباس کی امید بہ گئی۔ بس ایک دفعہ عباس کرے تو کیا کرے، پانی بہ چکا ہے، ہاتھ کٹ چکے ہیں، نہ ہاتھ ہے کہ گھوڑے کو ایڑ لگا کر آگے بڑھ سکے، نہ مشکیزے میں پانی ہے۔ عباس وبقیہ متحیرن، مقتل کے الفاظ ہیں، عباس مضطرب کھڑے ہیں، کرے تو کیا کرے۔ سلام ہو آپ پر، ہمارا ام البنین ہے مادر ابو الفضل عباس، کیا بچے کی تربیت کی ہے، شیر ام البنین کی تاثیر، یکایک حکیم ابن طفیل کا گرز سر مبارک پر پڑا، ام البنین کا چاند، ارے صدر زین پر نہ سنبھل سکا، ایک دفعہ گھوڑے سے زمین پر آیا، شیخ کاظم مصائب پڑھتے تھے کربلا میں، شیخ کاظم کے ایک دوست آئے شیخ کاظم کے پاس، کہا شیخ کاظم کل ابو الفضل عباس آئے تھے اور کہہ کر گئے ہیں کہ شیخ کاظم سے کہو جب مجلس پڑھتا ہے ہمارے مسائل کیوں نہیں پڑھتا؟ کہا میں نے خواب میں ابو الفضل عباس سے، مولا ہر 9 محرم کو آپ کے مسائل پڑھتا ہے۔ کہا کہ نہیں، اس سے کہو جب بھی ہمارے مسائل پڑھے یہ جملہ ضرور پڑھے، ان الفارس اذا يتلقى على الارض يتلقى بيده فكيف اذا كان في صدره سهام ويداه مقطوعتان۔ شیخ قاسم یہ جملہ پڑھا کرو کہ جب گھڑ سوار گھوڑے سے گرتا تھا تو پہلے ہاتھوں کو ٹیکتا تھا، پھر چہرے کے بل زمین پہ گرتا تھا۔ شیخ قاسم ذرا یہ تو بتاؤ کہ وہ سوار کیا کرے جس کے ہاتھ کٹ چکے ہو، سینے میں تیر، عباس گھوڑے سے زمین پر گرے، ایک آواز دی، السلام علیکم یا خا ادرک خا، بھائی بھائی کی خبر لو، مجھے یاد آ رہا ہے کہ جب جناب جعفر طیار شہید ہوئے مسجد میں ختمی مرتبہ تشریف فرماتے، خبر آئی کہ جنگ موتا میں جعفر طیار شہید ہو گئے، جیسے ہی خبر آئی اس کے بعد مولا کائنات داخل ہوئے، رسول خدا نے کہا دیکھو بھائی کا صدمہ ہے،
علی کو خبر مت بتانا، پہلے تسلی دینا، میں کہوں گا یا رسول اللہ وہ مدینہ تھا، وہ جعفر تیار تھے، آئیے ذرا حسین کو تسلی. یا خادری کا خا بھائی بھائی کی خبر لو. بس ایک دفعہ حسین نے حملہ کیا، لشکر کو پیچھے ہٹایا، دیکھا کہ عباس کی ایک آنکھ میں تیر پیوست ہے، ہاتھ قلم ہو چکے ہیں، سینے میں تیر پیوست ہے، خون کو صاف کیا، ایک دفعہ زیارت کیا ابو الفضل عباس نے، اور ایک دفعہ روح جدا ہو گئی. بس ایک دفعہ حسین ابن علی نے خون آلود علم اٹھایا، مشکیزہ اٹھایا اور خیام کا رخ کیا. جب خیام کا رخ کیا، آپ جانتے ہیں نا، عباس پانی لینے گئے تھے، بچے دور سے علم کو دیکھ کے سمجھے کہ چچا آ رہے ہیں. بھائی بڑا مان تھا چچا پر، بڑا بہادر چچا ہے، شیروں کا شیر ہے، بچے سمجھے کہ پانی آ گیا. سید الشہدا جب اور قریب آئے تو سکینہ دوڑتی ہوئی آئی اور ایک سوال کیا سید الشہدا، بابا یا بتا این عمی العباس، بابا یہ تو بتائیے علم کو لے آئے چچا کو کہاں چھوڑ گئے. سید الشہدا نے تاریخ کے مطابق ایک عجیب کام کیا، گئے عباس کے خیمے کا عمود گرا دیا، یعنی بتایا کہ بیٹا سکینہ وہ چچا جو اس خیمے میں سوتا تھا اب دریا کی ترائی پہ سو چکا ہے. سکینہ دیکھو صبر کرنا، چچا بہت یاد آئیں گے، شام و کوفہ کے سفر میں تماچے پڑیں گے، تازیانے ہوں گے، عباس کو بلاؤ گی. اللهم على حق محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم وعجل فرجهم ذلك وللهم من الجن والإنس والأولين والآخرين وكفر من حمد ورزقنا وعافينا والسع رزاقنا وطول أعمارنا مع الصحة والسلامة الجسم والروح ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة ويوم حفظ وقائد والأنصار ودليل وعين حتى تسكنه وعوقك طوعا وتمتعه فيها قليلا. مسائل ابو الفضل عباس پڑھے گئے، واقعہ سے پتہ لگتا ہے کہ امام زمانے کی برکت ہوتی ہے. یقیناً میری کوئی حیثیت نہیں، آپ حضرات کے آنسوؤں کی قیمت ہے، آپ حضرات کے آنسوؤں کا واسطہ دیتے ہیں امام زمانے کی بارگاہ میں کہ مولا آپ جانتے ہیں کہ مشکلات کیسی ہیں، کیا ہے، آپ ہمارے دلوں کا حال جانتے ہیں. مولا آپ کو قسم ہے ابو الفضل عباس کے کٹے ہوئے ہاتھ کی، آپ کو قسم ہے ابو الفضل عباس کے خون آلود جسم کی، آپ کو قسم ہے ابو الفضل عباس کے زخمی سینے کی، آپ کو قسم ہے اس صبر کی جو ابو الفضل عباس نے کیا. مولا یا امام زمانہ جو مسائل آپ جانتے ہیں یہاں پر، مولا آپ کی قدرت کاملہ اور قاہرہ پر ہمیں اطمینان ہے. مولا ابو الفضل عباس قسم دیتے ہیں ہماری کوئی آبرو نہیں ہے. مولا ہمیں تمام مشکلات پریشانیوں سے بچائیے. مولا اس ذکر کو، اس عبادت کو موت کے وقت جب ہماری سانس رک رہی ہے اس وقت، قبر کی پہلی رات غسل دیتے وقت، تلقین پڑھاتے وقت، پل صراط پر قیامت میں ہمارے ذخیرہ آخرت قرار دیجیے گا. مولا امام زمانہ ہم آپ سے یہ التجا کرتے ہیں کہ ہمیں اپنے انصار عوام میں شامل فرما لیجیے. پروردگار تجھے قسم دیتے ہیں ابو الفضل عباس کے اس کرم اور صبر کی جو ابو الفضل عباس نے اس کو انجام دیا. پروردگار امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے انصار عوام میں شامل فرما، اور جن جن مومنین مومنات نے دعا کی درخواست کی ہے جو مشکلات ہیں ان کی مشکلات کو حل فرما. جس مریض کو ڈاکٹر نے، ایک سید ہے نوجوان ہے، اس کو ڈاکٹر نے جواب دے دیا ہے، بحق محمد آل محمد پروردگار بحق ابو الفضل عباس شفا عاجل کامل عنایت فرما. پروردگار ہمیں صحت و سلامتی کے ساتھ ابو الفضل عباس کے صدقے میں ایسی طویل عمر عطا فرما جس میں ہم تیرے دین پر چل کے تیرے دین کی خدمت کر سکے. پر محمد و آل محمد صلوات اللہ علیہ وسلم.